درگاہ رسالت کا کہنا ہے کیا جو آیا یہاں پر نواز گیا، درگاہ رسالت انہی کے لیے دو جہاں کو بنایا، زمین آسمان ان کی خاطر سجایا، ملی ان کے صدقے جہاں کو ضیا، جو آیا یہاں پر نواز گیا، برگاہ رسالت وہ سرکار ہادی کل بن کے آئے، وہ سرکار ہادی کل بن کے آئے، وہ امی امام الرسل بن کے آئے، سوا لاکھ نبیوں کے ہیں پیشوا، جو آیا یہاں پر نواز گیا، برگاہ رسالت ان کا ہے نور ہدایت زمین پر، جو مہمان ہے